नाज़रीन इकराम, अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। आप देख रहे हैं जी सलाम, हाज़िर खिदमत है आपके महबूब प्रोग्राम राह नजात के साथ। मैं आपकी मेज़बान शगुफ्ता यास्मीन। इस प्रोग्राम की रौनक को चार चांद लगा रहे हैं वन ऑफ द लीडिंग यूनानी मेडिसिन कंपनी अतिया हब्स के फाउंडर, डायरेक्टर और प्रमोटर, हिंदुस्तान के सबसे मसरूफ़ और कामयाब तरीन हकीमों में से एक जनाब हकीम सुलेमान ख़ान तूर साहब। मिलकर इस्तकबाल करते हैं आपके और हम सब के हर दिल अजीज़ जनाब हकीम सुलेमान ख़ान तूर साहब का। पुरतपा खैर मक़दम है, खुश आमदीद हकीम साहब। बहुत ज़्यादा तो नाज़रीन आगाज़ करते हैं एक छोटे से वाक़े से और उसके बाद इंशाअल्लाह हकीम साहब का इजहार ख्याल भी होगा आप सबकी समातों की नज़र। एक बादशाह था। बादशाह ने चाहा कि अपने शहज़ादे को तमाम उलूम और फ़नून में माहिर बनाया जाए। पहले तो उसने शहज़ादे को घुड़सवारी, तीरंदाजी, तलवारबाजी, नेज़ा वगैरह चलाना, हर यानी वो तमाम उलूम जो उलूम फ़नून थे हर बुज़र्ग वो सिखा दिए। फिर चाहा कि इसे इल्म में भी महारत हासिल हो जाए, तो उसने उस ज़माने के एक बहुत मशहूर आलिम दीन शेख हसन रहमतुल्लाह अलैह से रब्ता किया, उन्हें बुलाया अपने दरबार में और कहा कि मैंने आपकी बहुत शोहरत सुनी है, मैं चाहता हूँ कि आप मेरे शहज़ादे को, मेरे बेटे को महल में आकर पढ़ा दिया करें। तो शेख साहब ने कहा कि मैं इसे यहाँ आकर नहीं पढ़ा सकता, अगर शहज़ादे को इल्म हासिल करना है तो इसे मेरे पास आना होगा। तो बादशाह दीनदार भी था, समझदार भी था। उसने कहा मुझे किसी ऐसे ही खुददार उस्ताद की तलाश थी, कल से शहज़ादा आपके पास पहुँच जाएगा और वहीं आपके पास दीगर जो तालिब इल्म है उनके साथ बैठ करके इल्म हासिल करेगा। 6 साल तक शहज़ादा आम लोगों के साथ, आम बच्चों के साथ बैठकर इल्म हासिल करता रहा। जब उसने तमाम उलूम हासिल कर लिए तो एक दिन शेख हसन ने बादशाह की खिदमत में पैगाम भेजा कि अब आपका जो शहज़ादा है तमाम उलूम में माहिर हो गया है, दस्तारबंदी इसकी होनी है, तो आप जो है वो तशरीफ़ लाएँ। दस्तारबंदी भी हो गई, सनद फ़जीलत भी हासिल हो गई उसे और वो शहज़ादा खुशी खुशी अपने महल चला गया, रुखसत हो गया अपने उस्ताद से। एक दिन शेख हसन ने शहज़ादे को तलब किया कि मेरे घर आओ, मुझे कुछ काम है। शहज़ादा जब वहाँ गया तो शेख हसन ने दरवाजे की कुंडी लगा दी, हाथ में दुर्रा पकड़ा हुआ था और उसे खूब मारा, इतना मारा कि उसके जिस्म पर निशान पड़ गए। शहज़ादा चिल्लाता रहा, बार बार पूछता रहा कि उस्ताद मेरा कसूर तो बताएं, मुझसे ऐसी कौन सी ख़ता सरजद हुई है जो आप मुझे यूँ बेतहाशा मार रहे हैं। तो शेख हसन उसे मारते मारते हाँपने लगे, पसीने पसीने वो भी थे, शहज़ादा भी ज़ख्मी था। उन्होंने कहा कि दरवाज़ा खोला और कहा कि यहाँ से तुम चुपचाप चले जाओ, तुम्हारे सवाल का जवाब मेरे पास आज नहीं है। शहज़ादा गया अपने वालिद के पास और कहा उस्ताद ने मुझे बेहिसाब मारा है, बेतहाशा और बेवजह मारा है, मेरा कोई कसूर नहीं था। अगर मैंने ये सनद फ़जीलत से पहले उन्होंने मारा होता तो मैं समझता कि कोई गलती थी, लेकिन आज उनका मारना मुझे समझ में नहीं आया। तो बादशाह ने कहा कि बेटा वो कौम है जो अपने असातिज़ा की इज़्ज़त नहीं करती, उन्हें कटहरे में खड़ा करती हैं, वो कभी कामयाब नहीं होती। तुम्हारे उस्ताद ने जो किया है उसके सामने मैं बेबस हूँ, मैं कुछ नहीं कर सकता, उसमें ज़रूर कोई वजह रही होगी। पहुँचा मलका के पास, अपनी माँ के पास, वहाँ उसने दुहाई दी। तो उसने कहा मलका ने कि जब तुम्हारे अब्बा कुछ नहीं कर सके तो मैं क्या कर सकती हूँ, बेटा चुप करके सब्र कर जाओ। 35 साल गुजर गए। 35 साल में शहज़ादा बड़ा हो गया, शेख हसन बहुत बूढ़े हो गए, भवें सफ़ेद हो गई, कमर झुक गई, लाठी के सहारे बमुश्किल चलते थे। जब बादशाह का इंतकाल हो गया 35 साल के बाद, शहज़ादा बादशाह बना और बादशाह बनते ही उसने पहला जो फरमान सादिर किया वो ये था, शेख हसन को बुलाकर महल में लेकर आओ। शेख हसन पहुँचे लाठी टेकते हुए, तो कहा कि उस्ताद 35 साल गुजर गए, लेकिन उन तकलीफ़ों की जो उन चोटों की टीस है वो आज भी मैं अपने वजूद पर और अपने दिल पर महसूस करता हूँ, ये बताइए मारा क्यों था। तो शेख हसन ने कहा कि बेटे मैंने अल्लाह से इसी दिन के लिए दुआ की थी कि वो मुझे जीता रखे। अब ये बताओ कि उस चोट को कितने साल गुजरे। बोला उस्ताद 35 साल गुजर गए। कहा कि भूल पाए। उसने कहा नहीं, एक दिन के लिए भी नहीं भूल पाया। उसने कहा उस्ताद ने कहा शेख हसन ने कि मैंने तुम्हें आज के दिन के लिए ही मारा था कि जब तुम 35 साल तक उस जुल्म को नहीं भुला पाए, तो आज जब तुम साहिब इख्तियार हुए हो, साहिब इक़्तिदार हुए हो, तो तुम यकीनी तौर पर जान लोगे कि जुल्म अगर किसी के साथ रवा रखा जाता है तो उसकी तकलीफ़ कैसी होती है और वो किस तरह इंसान को बेचैन रखती है। तो जो शहज़ादा था वो रोने लगा और उसने कहा कि उस्ताद आपने मुझे सिर्फ़ इल्म नहीं सिखाया, मुझे तजुर्बा भी दिया है। तो उस्ताद कहने लगे कि बेटा याद रखना कि आज तुम साहिब इख्तियार हो, साहिब इक़्तिदार हो, क़यामत के दिन जब अल्लाह ताला मज़लूमों को इख्तियार दे देगा और ख़ुद साहिब इक़्तिदार होगा, तो फिर उस दिन जालिम पर क्या बीतेगी और उसका क्या हशर होगा, क्या इबरतनाक अंजाम होगा। तो ये छोटा सा एक क़िस्सा था, एक छोटा सा वाक़या था। अब हम चलते हैं हकीम साहब के पास और जानते हैं उनका इज़हार ख्याल। बड़ा नेचुरल आपने ये वाक़या सुनाया और
हकीकत यही है कि जो उम्र होती अजीब होती है। उस उम्र में मैं भी पढ़ता था, मेरी आवाज लौट रही है मेरे पास, तो मैं ये सोचता था कि मेरा उस्ताद है, जैसे ही मैं बड़ा होऊंगा सबसे पहले मैं इनके हाथ पैर तोड़ूंगा। और कई तरह के उस्ताद रहे, दीनी उलूम के, सजा भी देते थे, काम भी कराते थे, और बहुत कुछ करना पड़ता था उस उम्र में। और बस मेरे को यही था कि जिसने मुझे मुर्गा बना दिया है और जिसने मुझे सजा दी है, मैं बड़ा होकर सबसे पहले इन्हीं का काम तमाम करूंगा। और जब शऊर आया तो यकीनन वही हाल हुआ जो आपके वाक़े से मुताल्लिक है। आज भी उन असातिज़ा की इतनी रेस्पेक्ट है, कभी मुलाकात नहीं हो पाई, सब मसरूफ हो गए, वो भी और हम भी। दिल चाहता है उनसे मिला जाए। मैंने आपकी मर्तबा कोशिश की, किसी से पूछा कि वो फला साहब जिंदा है, तो पता चला हाँ उनमें से 3 असातिज़ा में से एक जिंदा है। वो कोरोना की वजह से मैं प्रोग्राम नहीं बनाया, नहीं तो मैं उनसे ज़रूर मिलूँगा। बहुत अच्छा वाक़या सुनाया। तो इस वक्त में असातिज़ा की वो इज्जत नहीं है। उस वक्त में हम अपने बच्चों को असातिज़ा के हवाले कर देते थे कि बस हड्डी हड्डी में वापस कर देना, बाकी गोश्त और पोस्ट सब तुम्हारा। तो बड़ी जिम्मेदारी होती थी। तो इल्म सीखते थे और साथ में ये सब सीखते थे जो आपने वाक़या बयान किया। गज़ल पेश खिदमत। इनायत हकीम साहब, इनायत। खुशी का अब नहीं मैं तेरे गम का साथ देता हूँ, खुशी का अब नहीं मैं तेरे गम का साथ देता हूँ, मसरत का नहीं दीदाए नम का साथ देता हूँ। वाह। मसरत का नहीं दीदाए नम का साथ देता हूँ, नहीं हूँ मोतरिफ मैं आज तक भी अपनी किस्मत का, नहीं हूँ मोतरिफ मैं आज तक भी अपनी किस्मत का, हमेशा से तेरी जुल्फों के खम का साथ देता हूँ। वाह। हमेशा से तेरी जुल्फों के खम का साथ देता हूँ। और तरफदारी कभी शमशीर की बेबाक करता था, तरफदारी कभी शमशीर की बेबाक करता था, अजब सा हो गया हूँ अब कलम का साथ देता हूँ। क्या कहने, अजब सा हो गया हूँ अब कलम का साथ देता हूँ, अजब सा हो गया हूँ। मुखालिफ साकिए यक्ता से मैं तो हो नहीं सकता, मुखालिफ साकिए यक्ता से मैं तो हो नहीं सकता, अगर तृष्णा रखे तो मैं भरम का साथ देता हूँ। बहुत तृष्णा रखे तो मैं भरम का साथ देता हूँ। और करम मुझ पर करे तो खुश नसीबी तूर है अपनी, करम मुझ पर करे तो खुश नसीबी तूर है अपनी, गवारा है सितम भी उस सितम का साथ देता हूँ। सुभान अल्लाह, सुभान अल्लाह, क्या कहने, सितम का साथ देता हूँ। बहुत शुक्रिया, बहुत उम्दा हकीम साहब, बहुत उम्दा। माशाअल्लाह, अल्लाह करे ज़ोर कलम और ज़्यादा इसी तरह आप हर रोज़ माशाअल्लाह एक गज़ल जो है लिखते हैं, कहते हैं। अल्लाह ताला आपके इल्म, आपके फ़न, आपकी उम्र में मज़ीद इजाफ़ा करे और ये सिलसिला यूं ही दराज रहे। इस दौरान के कॉल्स हम तक पहुँचे हकीम साहब, आपने बचपन की यादों को ताज़ा कर दिया। आप खुशकिस्मत हैं कि आपके तमाम असातिज़ा बचपन के, ख़ास तौर पर हम जब बचपन के असातिज़ा की बात करते हैं तो वो ज़माना ऐसा होता है जब शोखियाँ भी होती हैं, शरारतें भी होती हैं, बच्चे हम बहुत नटखट होते हैं, कुछ सब्जेक्ट्स अच्छे लगते हैं तो उनके असातिज़ा भी अच्छे लगते हैं, कुछ मज़ामीन अच्छे नहीं लगते, ख़ास तौर पर रियाजी अगर हो तो उनके असातिज़ा भी अच्छे नहीं लगते। तो बिल्कुल मुझे रियाजी से 36 का आंकड़ा रहा हमेशा। जैसे पीरियड शुरू होता था मैं घड़ी देखना शुरू करती थी कब ख़त्म होगा।
تو یہ وہ تمام چیزیں ہیں. حالانکہ ہر استاد جس نے ہمیں ایک حرف بھی سکھا دیا, حضرت علی کرم اللہ وجہہ کا قول ہے کہ من علمنی حرفا کنت لہ عبدا, کہ جس نے مجھے ایک حرف سکھا دیا میں اس کا غلام ہو گیا. تو آپ خوش قسمت ہیں کہ آپ کے وہ تمام اساتذہ خاص طور پر بچپن کے دور کے اسی سرزمین پر ہیں, بیشتر حیات ہیں ماشاءاللہ. اگر اپنے بچپن کو دیکھوں, میرا بچپن تو کویت میں گزرا, وہ تمام اساتذہ آج نہ جانے کہاں ہیں, کس حال میں ہیں. +2 تک کی جو میری تعلیم ہوئی ہے وہ کویت میں ہوئی ہے, اور مجھے بہت ہی جسے کہتے ہیں کہ اپنے وقت کے یکتا اساتذہ ملے. آج میں جو کچھ ہوں بہت حد تک اس میں میرے ان اساتذہ کا ہاتھ ہے. جو کچھ تعلیم میں نے کویت میں پالی, 12 سال ہو گئے اس پروگرام کو کرتے ہوئے, مجھے ایسا محسوس ہوتا ہے کہ ابھی میرے پاس بہت کچھ ہے بتانے کے لیے. اور یہ تمام اس نصاب کا حصہ ہے جو میں نے وہاں کے اسکول اور کالج میں نصاب کے درسی کتب سے حاصل کیا ہے. تو آپ نے بڑی میٹھی یادیں تازہ کر دیں. وہ اساتذہ یاد آ گئے کہ جن کا بے صبری سے انتظار رہتا تھا کہ کب آئیں گے. اگر وہ ناغا ہو جاتا, کسی دن ان کا پیریڈ مس ہو جاتا تھا یا وہ اساتذہ نہیں آتے تھے, تو محسوس ہوتا تھا کہ کچھ کھو گیا ہے, کچھ کمی ہے. تو بڑا پیارا یہ دور ہوتا ہے. اللہ تعالیٰ ہماری, کہتے ہیں نا کہ ماں باپ جو ہیں وہ ایک تو وہ ہوتے ہیں جنہوں نے ہمیں جنم دیا, ایک ماں باپ وہ ہوتے ہیں جن سے ہمارا روحانی رشتہ ہوتا ہے, یعنی ان میں ہمارے اساتذہ آتے ہیں. تو انسان کے سیرت و کردار کی تعمیر اور تشکیل میں اساتذہ کا بہت بڑا رول رہا ہے. وہ قومیں جو اپنے اساتذہ کی عزت نہیں کرتی کبھی کامیاب نہیں ہو سکتی. بادشاہ نے بہت پتے کی بات کہی تھی. تو ہم آج بھی متمدن سماج کو دیکھتے ہیں, تہذیب یافتہ کلچر میں اگر دیکھتے ہیں تو اساتذہ کی عزت کے لیے جس طرح سے وہ کھڑے ہو جاتے ہیں یا جس طرح ان کی نظریں جھکی رہتی ہیں, گردن جھکی رہتی ہیں, وہ اس بات کو ظاہر کرتی ہیں کہ یہ قومیں واقعی اوج کمال تک جانے والی ہیں. دیکھیے, استاد کا درجہ یوں بھی بہت اہم ہے کہ ماں ہے سب سے پہلا تو ہمارا مکتب, لیکن اس مکتب میں خوف نہیں ہے. تو ماں سب کام کرتی ہے, پیار پیار سے تو بڑھا سکتی ہے, لیکن دماغ پر بوجھ نہیں پڑتا کہ یہ تسلیم ہی نہیں کرتے بچے کہ یہ ماں ہمیں سزا بھی دے سکتی ہے, بڑی سزا بھی دے سکتی ہے, کیونکہ بچے بچپن سے ریڈ کر رہے ہیں کہ ماں کو تو یہ چٹکیوں میں راضی کر لو. اور یہ اساتذہ بھی بہت قیمتی ہوتے ہیں, یہ بھی ہماری ماں اور باپ کی طرح ہوتے ہیں, لیکن انہیں سخت کردار اپنا ایک نبھانا پڑتا ہے. اور اس کے لیے وہ بچپن جہاں ہم تعلیم حاصل کر رہے ہیں, اور جب تک ہم اس عروج تک نہیں پہنچ جاتے جہاں تک ہمارے اساتذہ لے جانا چاہتے ہیں, جب تک وہ سخت رویہ ہی رکھتے ہیں. اور پھر جب ہمیں شعور آ جاتا ہے تو پھر وہی اساتذہ ہم سے بہت اچھا بیہیو بھی کرتے ہیں, لیکن وہ اس وقت تک ہمارے دماغ پر اتنا بوجھ ڈال دیتے ہیں کہ اگر ہم ان کا دیا ہوا چیپٹر ہمیں یاد نہیں ہوا تو ہماری بہت بری طرح دھنائی ہوگی. پہلے تو قمچی سے مارتے تھے اور ایسے ہاتھ پھیلاتے تھے اور اتنی زور سے مارتے تھے کہ ایسے پکڑ لیتے تھے, لیکن وہ مارتے کم تھے, شور زیادہ مچاتے تھے. اور ہم بھی خوب بدماش تھے, ہم بھی پٹتے کم تھے اور چیختے زیادہ تھے. تو یہ سب ایک کریکٹر چلتا رہتا ہے, لیکن جیسے ہی شعور کو بچہ پہنچتا ہے وہ اپنا اساتذہ, اپنا کردار بدل دیتے ہیں بالکل, پھر وہ سمجھ میں بھی آنے لائق ہو جاتا ہے. تو یہ بھی ایک ماں باپ کی طرح کردار ہے جو یکجا ایک ساتھ آپ کی تعلیم و تربیت کرتا ہے. بالکل حکیم صاحب, ایسے بچے, ایسے طالب علم بھی جو ہے وہ سرمایہ ناز ہوتے ہیں, اور ایسے اساتذہ بھی باعث افتخار ہوتے ہیں. تو بہت پیارا رشتہ ہے یہ. کبھی پھر انشاءاللہ کسی اور ایک واقعہ ہے, لیکن فی الحال وقت نہیں ہے, پھر کبھی انشاءاللہ. رحمان صاحب پہلے کالر ہیں, ان سے بات کر رہے ہیں. جی رحمان بھائی بتائیے کیا سوال ہے. رحمان بھائی میں سن پا رہے ہیں آپ؟ میری نواسی 1.5 वर्ष کی ہے. ہاں. پہلے سے سوکھا ہو گیا تھا, وزن 4.5 کلو ہے اور کمزوری ہے, اور وزن نہیں بڑھ رہا ہے. 6 سوال ہے میرے. ہاں 6 سوال ہیں آپ کے رحمان بھائی. کبھی رحمان نام ہے میرا, رحمان نہیں ہے. اچھا سمیع بھائی, معذرت خواہ. جی فرمائیے.
اور یہ میری نواسی آپ نے سن لیا تھا، میری نواسی 1.5 سال کی ہے، پہلے سے سوکھا ہو گیا تھا، اب وزن 4.5 کلو ہی ہے اور کمزوری ہے، وزن نہیں بڑھ رہا ہے. اور دوسرا سوال ہے میرا، ہاں عمر 51 ورष، وزن 70 کلو، پیشاب میں پیلا ہوتا ہے اور ایڑی کے اوپر ٹخنوں پر سوجن بنا رہتا ہے، شگر نہیں ہے، بلڈ پریشر رہتا ہے. اچھا ایک تو یہ. تیسرا پرشن ہے، عمر 15 سال ہے، وزن 69 کلو، وزن کم کرنا ہے. اور ایک اور ہے، عمر 52 ورष، جسم میں کسی بھی وقت مطلب بلڈ پریشر کی کمی ہو جاتی ہے اور وہ غفلت میں چلی جاتی ہے، نیند آ جاتی ہے، علاج بتائیں. ٹھیک ہے. اور ایک ہے، پیشاب کرتے ہیں تو وہاں جھاگ دکھتے ہیں، شکر نہیں ہے. یہ ٹھیک ہے، 5 سوال ہو گئے آپ کے. ٹھیک ہے عرفانہ صاحب، آپ بتائیے آپ کا سوال کیا ہے؟ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ آپ دونوں کو. وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. ہلو. جی سب سے پہلے تو میں حکیم صاحب کا شکریہ ادا کرنا چاہوں گی. ہمارے ابو ہے نا ڈیلی یہ پروگرام دیکھتے ہیں. ایکچولی کیا ہے، میں پہلے بھی جڑی ہوئی تھی اس پروگرام سے، لیکن 3-4 مہینے سے موبائل خراب ہو گیا تو اس وجہ سے کنیکٹ نہیں ہو پائی. باقی پروگرام میں ڈیلی دیکھ رہی تھی آپ لوگوں کا. بہت تو شکریہ. ایک سے ایک ٹاپک وغیرہ جو آپ بتاتے ہیں قصہ بہت عمدہ رہتے ہیں اور اس سے کچھ نہ کچھ ہمیں نیا سبق سیکھنے کو ملتا ہے. اور حکیم صاحب کی جو داستان جب سنتے ہیں تو ریئل میں آنکھوں میں آنسو آ جاتے ہیں. جی. اور وہ یاد آ جاتا ہے جب کلام پاک میں لکھ رہا ہے کہ اللہ تعالیٰ سب کو ایک دور دیتا ہے، دے کے بھی دیکھتا ہے اور لے کے بھی دیکھتا ہے. ہمارے ابو ڈیلی پروگرام دیکھتے ہیں اور آپ جو مطلب بتاتے ہیں نا، پرسکرپشن وغیرہ بتاتے ہیں، تو وہ دوسروں کو بھی وہ بتاتے ہیں جن کو یہ پرابلم ہے وغیرہ. تو اس سے ہماری جٹھانی جی جیسے ہیں، ان کو کوئی پرابلم ہو گئی تھی تو ہمارے ابو نے وہ نسخہ بتایا جو آپ سے ملا تھا. تو ماشاءاللہ اللہ کا شکر ہے کہ وہ ان کا کام کر گیا، بہت آرام ہے ان کو. الحمدللہ الحمدللہ. سبحان اللہ سبحان اللہ. ہاں تو بس حکیم صاحب یہی ہے. اور ایک بار میں نے سنا تھا کہ ایک لیڈیز نے بولا تھا آپ سے، آپ مطلب کبھی بھی ریٹائر مت لینا. دیکھو یہ تو ہمارا حق تو نہیں ہے بولنے کا. آپ کی جو تعلیم ہے، کیونکہ علم ایک ایسی دولت ہے، چاہے وہ کسی بھی اچھا نفع پہنچانے والا علم، وہ ایسی دولت ہے اگر اپن جتنا اس کو بانٹیں، جتنا تقسیم کریں اتنا ہی بڑھتا جاتا ہے، وہ کبھی کم نہیں ہوتا. جبکہ دنیاوی دولت اپن وہ ہوتی ہے تو کم ہو جاتی ہے، خرچ کرتے ہیں تو. لیکن علم ایک ایسی دولت ہے، ہمیں شروع سے سکھایا گیا ہے کہ اپن جتنا وہ کریں تو اتنا ہی بڑھتا جاتا ہے. تو ہماری جٹھانی جی کی طرف سے بھی شکریہ، ان کو بہت آرام ہے. وہ مطلب کھانا نہیں کھاتی تھی، وہ 4-5 مہینے سے بالکل ایسی ہو گئی تھی کہ کھانا کھانا چھوڑ دیا تھا. تو ہمارے ابو نے ایک نسخہ بتایا جو آپ سے ملا تھا، تو ان کو وہ کام کر گیا، تو اب وہ بڑھیا کھانا وانا سب کھا لیتی ہیں. تو اس لیے میں نے شکریہ، تہہ دل سے شکریہ کرتی ہوں حکیم صاحب آپ. جزاک اللہ. الحمدللہ. 5 سوالات تقریباً میرے پاس محفوظ ہیں. باری باری ان سوالات کو شامل کرتے ہیں. نواسی جس کی عمر 1.5 سال ہے، وزن صرف 4 کلو ہے، وزن نہیں بڑھ رہا ہے. ظاہر ہے یہ شیرخوار بچی ہوگی اور اس کی ماں کے لیے ایک نسخہ ہے. یہ اس بچی کو ڈائریکٹ نہیں دے سکتے. 1 چمچ خشخاش تو تمام خواتین جانتی ہیں، سل بٹے پہ دودھ کے ساتھ پیسے اور 1 گلاس دودھ میں یہ مکس ہونا چاہیے. اور 1 گرام سفید گون مورنگا، یاد رکھیں اصلی ہونا چاہیے کیونکہ بچے کا معاملہ ہے. سفید گون مورنگا، اس میں نقلی بہت آتے ہیں، لال کلر کا، پیلے کلر کا اور نقلی بہت آتے ہیں. سفید گون مورنگا 1 گرام، 1 چمچ خشخاش اور 1 گلاس دودھ. اور اس میں چاہے تو کشمش تقریباً 10 سے 20 کشمش بھی پیس لیں. اور یہ 1 گلاس روزانہ ان کی والدہ پیے، جس وقت چاہے پیے، پورے 24 گھنٹے میں 1 بار پیے. اور انشاءاللہ ان کی والدہ کی صحت کے ساتھ اس بچے کی بھی صحت ممکن ہے انشاءاللہ. بقیہ سوالوں کے لیے بھائی تھوڑا سا انتظار، 2 کالرز ہیں، ان کے سوالات لے لیتے ہیں. توفیق بھائی پہلے آپ سے مخاطب ہیں. حسینہ صاحبہ تھوڑا سا انتظار.
जी तौफीक भाई सवाल बताइए। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम। हाँ, दो वाह। सवाल है मेरे। जी तौफीक भाई। जी हाँ, हमारे अब्बू जान को फंगल इन्फेक्शन हुआ है हाँ और मुझे भी थोड़ा है, और वो परसों कलौंजी का सिरका भी मंगाया था अब्बू जान को, हाँ वो भी ले रहे हैं। और दूसरा सवाल है, हमारे नानी जान को शुगर बीपी हार्ट का प्रॉब्लम है और 60-65 उम्र है, जब वो चलती है तो उनको ऐसे झाप लगती है। ठीक। ठीक है। हसीना साहब सवाल बताइए। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम। चलो मैं 11 जुलाई को आपको फोन की थी, मेरे लड़के के बारे में। मेरी कुछ है और मेरा वेट बढ़ा है और हाथों पैरों में सूजन है और दर्द है, तो मैंने आपके इधर से गोंद पिया और नमक जैतून मंगाई हूँ, तो उसे कैसा लेना है वो मुझे पूछना था। और मेरे बेटा, मतलब हम लोग मतलब हमारे घर में 3 फैमिली है, मैं, मेरे हस्बैंड और मेरे बेटा, तो हमने तीनों ने वैक्सीन लिए। तो मतलब लेकिन मेरे बेटे को अभी बुखार मतलब सैटरडे से बहुत बुखार है, और बुखार तो कम, उसको फीवर तो कम हो गया, लेकिन उसको मतलब अभी कोरोना का टेस्ट कराया ना तो कोविड हो गया, उसको पॉजिटिव रिपोर्ट आया। तो उसके एहतियात के लिए क्या करना चाहिए? ठीक है जी हकीम साहब। अल्लाह हिफाजत करे आपके बच्चे की। और ये नमक जैतून आपने मंगाया है, एक चुटकी नमक जैतून और एक चुटकी खाने का सोडा पानी में मिलाकर पूरे 24 घंटे में एक बार बच्चे को आप पिला दिया करिए। अल्लाह से खूब दुआ करें। और दूसरा सवाल, जो दर्द के लिए आपने मंगाया है गौनसिया, आधा ग्राम 2 मरतबा खाने के बाद पानी या कम चर्बी के दूध के साथ इस्तेमाल करें तो इंशाल्लाह किसी भी किस्म का दर्द, जोड़ों या कमर या घुटने या नसों का या डिस्क का, अच्छा होना मुमकिन है। बस ज़्यादा मशक्क़त ना करें दौरान इलाज, तो फ़ायदा मुमकिन है। जी भाई के सवालों की तरफ जाते हैं। 5 सवाल थे, एक सवाल तो शामिल हो चुका है, दूसरे की तरफ आ रहे हैं। 51 साल उम्र है उनकी, पेशाब में जो है वो थोड़ा पीलापन है, इसके अलावा उन्होंने कहा कि बीपी की शिकायत भी है। ठीक है। अच्छा देखिए, मुझे ऐसा याद आ रहा है कि इनको पेशाब में झाग भी आते हैं, ऐसा कोई सवाल था क्या? जी, ये इन्होंने लास्ट में आखिरी जो सवाल है उसमें कहा पेशाब में झाग बनता है और इनको शायद डायबिटीज़ भी है। अब ये 5 लोगों के मसले हैं जो भाई ने इकट्ठे पूछे हैं, ये नहीं कह सकते कि ये मसला किसी और शख्स का है या उन्हीं से मुताल्लिक है। हाँ, मरीजों की तो उम्र के साथ उन्होंने बोला है, वैसे अलग अलग मरीज हैं। ये पेशाब में पीलापन हो, हाँ, तो सिर्फ ज्यादा पानी पीने से भी वो साफ हो जाता है। अगर उसके बावजूद ना हो तो एक चुटकी नमक जैतून और एक चम्मच अलसी को हल्का सा भूनकर उसका पाउडर बना लें और एक चम्मच अलसी खाएं और एक चुटकी नमक जैतून पानी में मिलाकर रोजाना 1 दफा या 2 दफा लिया करें, इंशाल्लाह फायदा मुमकिन है। जी। उनको जिनको पेशाब में झाग आते हैं वो खबरदार रहें। और ये आता है एक गौन चिलगोज़ा एक चुटकी रोजाना इन्हें खाना है और धनिए के पाउडर और अलसी के पाउडर के साथ खाना है। अलसी और धनिए का पाउडर बना लें, हल्का सा भूनकर, 1 चम्मच अलसी और धनिए का पाउडर और 1 चुटकी सिर्फ पूरे दिन में चिलगोज़े का असली गोंद खा लिया करें, पानी से या दूध से। लेकिन 24 घंटे में बस 1 ही बार लें। ये बहुत तेज नुस्खा है, इनको फायदा मुमकिन है। जी। उम्र 15 साल, वजन 69 किलो, वजन कम करना है। एक चुटकी खाने का सोडा, आपके किचन में जो मीठा सोडा कहलाता है, और 1 चुटकी नमक जैतून 2 गिलास पानी में मिलाकर दिन में 1 दफा या 2 दफा पिया करें। 5 बार गर्म पानी पिया करें, 1 घंटा पैदल चला करें
اور ڈائٹ کنٹرول کریں. جتنی خوراک ہے اس سے نصف کر دیں, آدھی کر دیں, تو انشاءاللہ تیزی سے وزن کم ہو سکتا ہے, اور جتنا چاہے آپ وزن کم کر سکتے ہیں. جی. عمر 52 سال, بی پی کی شکایت ہے, اور کچھ غفلت یا غشی کسی کیفیت انہوں نے بتائی ہے. ہاں, بی پی ڈاؤن ہو جاتا ہے دراصل ان کا. جب بھی بی پی ڈاؤن ہو اس وقت ایک کافی ضرور پی لیا کرے, تو فوری طور پر بی پی اپ ہوتا ہے. اور نمکین اشیاء زیادہ کھلایا کریں, اور مستقل طور پر ایک چٹکی کافی اور 2 چٹکی آپ کے گھر میں جو یہ ہلدی ہوتی ہے, اچھی سی ہلدی ہو, ملاوٹ سے پاک ہو, 2 چٹکی ہلدی, 1 چٹکی آپ کا کافی, اور 1 چٹکی نمک زیتون. یہ ایک خوراک ہے آپ کی. دن میں ایسی ایک خوراک ضرور لیا کریں, انشاءاللہ فائدہ ممکن ہے. جی. اب آ رہے ہیں توفیق بھائی کے سوال کی طرف. فنگل انفیکشن کی طرف انہوں نے اشارہ کیا. ان کے والد بھی اس پریشانی میں مبتلا ہیں, اور خود یہ بھی. انہوں نے کلونجی کا سرکہ منگوایا ہے. اب مزید دریافت کرنا چاہتے ہیں کہ اسے کیسے استعمال کریں, کب کب استعمال کریں. السی لیں فنگل انفیکشن کے لیے, اور اس کو ہلکا سا بھون کر تیار رکھیں, پاؤڈر بنا کر. زیادہ نہیں بھوننا. اور 1 چمچ السی کھائیں, اس میں 1 چٹکی چلگوزے کا گوند ملا کے صرف 1 بار پورے 24 گھنٹے میں. یہ بہت تیز خوراک ہوتی ہے, یہ آپ روزانہ 1 بار لیا کریں. اور سرکہ آپ دن میں 2 بار لے سکتے ہیں. 2 چمچ یا 1 چمچ 1 گلاس پانی میں ملا کر دن میں 2 دفعہ کھانے کے بعد لینا بہتر ہے. جی. ایک سوال بچ گیا حسینہ صاحب. توفیق بھائی آپ کا تھوڑا سا انتظار ضرور شامل کریں گے. رضوانہ فون لائن پر موجود ہیں. جی بتائیے رضوانہ صاحبہ, کیا سوال ہے؟ السلام علیکم. جی وعلیکم السلام. بچہ آواز ذرا تیز آواز میں, بلند آواز میں. میری 2.25 سال کی لڑکی ہے, اس کا ڈائجیشن نہیں صحیح رہتا ہے. مطلب برابر اس کو کچھ کھاتی پیتی ہے, اوپر کا دودھ پیتی ہے, تو ان کے برابر لیٹری نہیں آیا کرتے ہیں. یہ اپریل سے ان کے صحیح نہیں ہو رہا ڈائجیشن کا. رضوانہ آپ کی پوری بات نہیں پہنچی, صرف اتنا پتہ چلا کہ آپ کی 2.25 سال کی بچی ہے جس کا ڈائجیشن جو ہے, نظام ہاضمہ جو ہے وہ گڑبڑ ہے. کیا کیفیت رہتی ہے؟ وہ دودھ, اوپر کا دودھ پیتی ہے, تو دودھ پیے یا کچھ کھائے تو ان کے لیٹرینیں ہونے لگتی ہیں. بس جب تک سارا نکل نہیں جاتا تب تک تھوڑی لیٹریں ان کے بار بار ہوا کرتی ہیں. ٹھیک, تھوڑا سا انتظار. سنتوش جی بتائیے کیا سوال ہے آپ کا؟ سنتوش آواز مل رہی ہے؟ ہلو. جی جی فرمائیے سنتوش صاحبہ, کیا سوال ہے؟ جی میرے بھائی کو مرغی آتی ہے. عمر کیا ہے؟ 20 سال. مرگی کا مسئلہ ہے حکیم صاحب, عمر 22 سال ہے. کچھ جاننا چاہ رہے ہیں آپ ان سے؟ اور آپ کے وہاں سے MKR کیپسول بھی منگائی تھی ہم نے. اچھا جی, تو کیا جاننا چاہ رہی ہیں آپ؟ جی کیپسول لیتا ہے تو اس کا شریر دکھتا ہے, کمر سے. ٹھیک ہے جی حکیم صاحب. دیکھیے سب سے اچھا علاج مرگی کا ایلوپیتھ میں ہے, اور لازمی طور پر آپ وہ کر رہے ہوں گے, اسے چھوڑنا نہیں بالکل بھی. اور یہ اس کی معاون دوا کے طور پر, مددگار دوا کے طور پر لے سکتے ہیں. اور یہ کافی لمبا علاج ہوتا ہے, اور پوری زندگی بھی چلتا ہے. اگر آپ زندگی بھر دوا کھانے سے اچھے رہتے ہیں تو آپ کو کھانا چاہیے. مددگار دواؤں کے طور پر آپ انہیں لے سکتے ہیں. آپ اسے اس کا علاج نہ سمجھیں. آپ کا اس مرگی اور اس کے مضر اثرات سے آپ اس کا تحفظ سمجھ کر علاج کریں.
رضوانہ صاحبہ کی 1.25 سال کی بچی ہے اور جب وہ دودھ پیتی ہے ابھی، لیکن اس کا ڈائجیشن آپ نے سنا جیسے کہ خراب رہتا ہے، جو کچھ وہ دودھ کی صورت میں یا غذا کی صورت میں اس کے پیٹ میں جاتا ہے وہ کچھ دیر بعد باہر نکل جاتا ہے۔ دیکھیے بہت چھوٹی بچی ہے، اور اگر ماں کا دودھ پیتی تو میں اس کا کچھ علاج بتا سکتا تھا، اور میں نسخہ بتاؤں گا، اور آپ نے کچھ گڑبڑ کی تو بچی کو نقصان ہو سکتا ہے، اس لیے میں ایسے بچوں کو جو شیرخوار نہیں ہے تو میں علاج بتانے سے بچتا ہوں، کیونکہ میرا کہنے کا آپ کے سننے کا کچھ اگر فرق پڑ گیا تو بہت چھوٹی بچی کچھ نقصان ہو گیا تو اس کا ذمہ دار شاید میں ہو جاؤں گا۔ جی، نانی کا مسئلہ ہے توفیق صاحب کی، عمر 60 سے 65 سال بتائی انہوں نے بتایا کہ بی پی بھی ہے، ڈائبٹیز بھی ہے، اور چلنے میں شاید انہیں دشواری ہوتی ہے۔ ہاں، سانس پھولتا ہے، مجھے یاد ہے۔ اچھا دیکھیے، ان کو چلنے سے بہت پرہیز کریں جب تک ان کا قابو نہ آ جائے اس بیماری پر۔ اپنے ڈاکٹرز کی دواؤں کے ساتھ ایک نسخہ دیکھیے بہت اچھا ہے، اور وہ ہے یہ ادرک کا رس 1 لیٹر نکالے، لیمو کا رس 1 لیٹر نکالے، اور لہسن کا رس 1 لیٹر نکالے، اور زیتون یا کلونجی کے سرکے میں سے جو بھی اصلی ملے، دیکھیے اس میں نقلی 10-15 کمپنیاں بنا رہے ہیں، کیمیکل والا نہیں لینا، نہیں تو الٹا نقصان ہونے لگے گا۔ تو 1 لیٹر یہ بھی لے لیں، زیتون کا یا کلونجی کا سرکہ، اس میں ملا کر آپ 3 چمچ دن میں 2 یا 3 بار پلائیں، اور 7 مہینے تقریباً پلائیں گے تو انشاءاللہ ان کو نفع ممکن ہے۔ نبیل سے بات کر رہے ہیں۔ جی نبیل، کہاں سے بول رہے ہیں؟ السلام علیکم، بجنور سے بول رہا ہوں۔ وعلیکم السلام۔ جی ندیم بھائی فرمائیے۔ خیریت سے؟ الحمدللہ، شکر للہ۔ جی، میں دریافت کرنا چاہتا ہوں کہ ہماری جو اہلیہ ہیں ان کے پیر میں درد ہے، بائیں پیر میں، تو یہ گوم سیاہ لے رہی ہیں لیکن سیاہ نہیں ہو پا رہی ہے، جو پرہیز ہوتا ہے نا دینا چڑھنے کا، تو اس کے لیے بتا دیں کہ کیا کریں، اور والدہ کے لیے کوئی ایسی دوائی بتا دیں تاکہ ان کو تھوڑی سی کمزوری دور ہو جائے۔ اب بیڈ سول جو تھے ان کے والدہ کے وہ بھی کچھ بہتر ہے۔ الحمدللہ، الحمدللہ۔ ٹھیک ہے، پہلے آپ کی اہلیہ سے متعلق بات جان لیتے ہیں حکیم صاحب سے۔ جی حکیم صاحب۔ دیکھیے گون سیاہ اگر شروع کر دیا ہے تو یہ جتنا بھی آپ کے پاس ہے اس کے ختم ہونے سے پہلے انشاءاللہ ان کو نفع ممکن ہے۔ پرہیز یہی ہے کہ ویسٹرن ٹوائلٹ استعمال کریں، جھاڑو پوچھا تو وہ نہیں کرتی ہوں گی، کرتی ہیں تو میری طرف سے منع کر دیں، محنت کا کام کو کچن میں کھڑے ہو کے سب کام کر سکتے ہیں، اور زینہ اگر مجبوراً چڑھنا پڑتا ہے تو پھر محتاط ہو کر چڑھیں جھٹکے سے، یا اور سب سے زیادہ خیال رکھیں اپنے چپلوں کا، وہ بہت آرام دہ ہونے چاہیے۔ انشاءاللہ ان کو فائدہ ممکن ہے۔ اور والدہ کے لیے جو آپ ان کو دودھ وغیرہ پلاتے ہوں گے یا کچھ کھانا کھلاتے ہوں گے تو روغن بادام شیریں، یعنی میٹھے بادام کا تیل جو خوراک کے لیے ہوتا ہے، کھانے کے لیے، 2 چمچ ان کے دودھ میں ملا کر یا ان کے سالن میں الگ سے ڈال کر ان کو کھلایا کریں، انشاءاللہ ان کی تندرستی ممکن ہے۔ جی ندیم بھائی نے بیڈ سورز کا بھی ذکر کیا ہے حکیم صاحب، بہت سے مریض ایسے ہوتے ہیں جنہیں بستر پر ایک ہی کروٹ یا کافی دیر تک جو ہے وہ لیٹنا پڑتا ہے، تو ایسے میں اگر یہ پریشانی لاحق ہو جائے کسی کو تو اس کے لیے کوئی گھریلو دیسی نسخہ، کوئی علاج؟ دیکھیے بیڈ سور ویسے ان کا جو مطلب ہوتا ہے وہ بڑا خطرناک ہوتا ہے، یعنی کبھی نہ ٹھیک ہونے والے زخم، تو پھر بھی کوشش تو کریں گے، بہتر ہو رہے ہیں۔ آپ جتنا خیال رکھیں گے، ایک تو پٹی ان کی لگاتار ہونی چاہیے جتنی بار ڈاکٹر کہے، اور ایک علاج آپ کر سکتے ہیں، ہے بہت تیز دوا، پیاس ان کو بہت لگے گی، چلغوزے کا گوند 1 چنے کی دال کے برابر روزانہ ان کو کھلایا کریں، اور باقی سب جو بھی دوائیں، علاج، پٹی چل رہی ہے وہ چل رہے تھے، تو یہ زخموں کو سکھانے کی
इस ताकत भी रखता है। जी बहुत शुक्रिया, जज़ाकल्लाह खैर। हकीम साहब फरा से बात कर रहे हैं। जी बताइए क्या सवाल है फरा? अगर हमारी आवाज़ आप तक पहुंच रही है तो सवाल बताइए। हेलो जी बताइए बहन, क्या सवाल है? हाँ, मेरे भाई 82 इयर्स के हैं। हाँ उनको खुजली बहुत होती है, क्या करना? वो डायबिटिक है। ठीक है, थोड़ा सा इंतजार। जी ज़ोहरा साहबा सवाल बताइए। जी अस्सलाम वालेकुम बहन। डॉक्टर साहब अस्सलाम वालेकुम भाई, क्या है? वालेकुम अस्सलाम रहमतुल्लाहि व बरकातहू। जी 5 महीना से मेरा बुखार है, टाइफाइड हुआ है भाई। दवा खाते हैं कम हो जाता है, मगर जब से बुखार नहीं जाता है भाई। मदद करिए मेरा भाई। अब मेरा घर का आदमी तो अलग हमको ताना देता है, हमको चिढ़ाता है कि देख तू तो बीमार पड़ती है इतना। अब बताइए भाई, मेरा टेंशन से बहुत मेरा तबीयत खराब हो जाता है। हमको कुछ अच्छा दवा बताइए भाई, कौन सा दवा खाएं हम? ठीक आपका ठीक है ज़ोहरा साहबा, ध्यान से सुनिए। जी हकीम साहब। बेल का मुरब्बा आता है, बेल का मुरब्बा, बेल पत्थर बेल का मुरब्बा, इसे कोवेट कहते हैं इंग्लिश में। ये पत्थर बेल का मुरब्बा आम मशहूर है। ये बेल का मुरब्बा 1 पीस खाइए सुबह, 2 इंच का 1 पीस, 2 इंच चौड़ा 2 इंच लंबा 1 पीस खा लीजिए सुबह निहार मुँह, और रात को सोते वक्त भी इतना ही बड़ा पीस खाइए। और दिन में 1 मर्तबा अरंडी का तेल, इसे कैस्टर ऑयल कहते हैं, जो मेडिकल स्टोर पर आमतौर पर मिल जाता है। एक बहुत गाढ़ा सा फीका तेल होता है, 1 चम्मच इसे पीजिए, छोटा चाय का चम्मच। उसके बाद गरम गरम चाय या पानी पी लिया करें, इंशाल्लाह आपको फ़ायदा मुमकिन है। इंशाल्लाह। 82 इयर्स उम्र बताइए फरा साहबा ने। अपने भाई की डायबिटिक हैं और उन्हें खुजली बहुत होती है, खारिश बहुत होती है। कलौंजी का सिरका 2 चम्मच पानी में मिलाएं और 1 चुटकी खाने का सोडा मिलाएं, और दिन में 2 बार खाने के बाद पी लिया करें, सुबह नाश्ते के बाद, रात को खाने के बाद। तो इनके दोनों इमराज में नफ़ा मुमकिन है। जी इस दौरान के कुछ और कॉल्स हम तक पहुंचे हकीम साहब। जैसे अभी आपने बताया ज़ोहरा साहिबा को बेल का मुरब्बा खाने के लिए, अब जैसे ये अपने मुआशी हालात का तस्करा करती हैं या जो मुआशी हालत है इनकी, ऐसे में अगर ये मुरब्बा ख़रीद ना सके तो कोई दूसरा मुतबादिल मौजूद है? बेल तो आसानी से मिल जाता है, उससे कोई मशरूब बन सकता है या कोई ऐसी चीज़ जिससे इनका मसला थोड़ा आसान हो जाए? शगुफ्ता, ये बेल से भी सस्ता आता है। बेल हम यानी ये मुरब्बा जो आता है 100-150 रुपये किलो आ जाता है, जो आपके 15-20 दिन महीना चलता है। और ये ऐसे ही धनिया मिर्चें की कीमत का होता है। तो अगर ये 150 रुपये का भी आया तो अगर 15-20 दिन चला तो 8-10 रुपये रोज की खुराक है। और मेरे ख्याल से इतनी खुराक तो आदमी हाँ खाता ही है। 1 रोटी नहीं खाएगा तो 1 खुराक खा ले। इससे सस्ती दवा, मैं सबसे सस्ती दवा मैं ही बताता हूँ। बिल्कुल, इसमें कोई शक नहीं है किन साहब। हाँ, वो एक साथ खरीदने पे तो महंगी लगती है, लेकिन अगर 5 रुपए रोज की दवा इन्हें मिल जाए तो मेरे ख्याल से तो सब लोग कर भी सकते हैं। बिल्कुल बिल्कुल, और वाकई ये आपका इम्तियाज़ भी है। अल्लाह ताला ने, अल्लाह आपको मज़ीद जज़ाए खैर दे। हकीम साहब, ये जो बेल का मुरब्बा है ये सिर्फ टाइफाइड में जो है मददगार या मुआवन साबित होता है या कोई दूसरी बीमारी, पेट के अमराज को भी दूर करता है? दरअसल ये दुनिया की एक वाहिद रॉ मटेरियल है जो पेट की जो आते हैं उन पे जो लेमिनेशन ख़त्म हो जाता है या इन्फेक्शन होता है, हाँ। उसको वापस लाने की वाहिद दवा है दुनिया की बेल। अच्छा, बेल ख़त्म हो जाती है तो क्या करें? तो तबीबों ने एक तरीका निकाला था कि बेल को महफूज कैसे करें, तो मुरब्बे की शक्ल में इसको रख लेते हैं ताकि पूरे साल लोगों का इलाज हो सके।
تو یہ دنیا کی واحد دوا بتا رہا ہوں میری نظر میں جو آنتوں کا خیال رکھنے والی، جو آنتوں کے چھالے تک کو فائدہ کرتی ہے، آنتوں کا لیمنیشن جو الٹی سیدھی دوائیاں اور ایلوپیتھ دوائیوں سے ہمارا پیٹ متاثر ہو جاتا ہے اور پھر ہم زندگی بھر کے مریض ہو جاتے ہیں. تو یہ واحد دوا ایسی ہے جو اس کو واپس لا سکتی ہے. جن لوگوں کو قبض کی شکایت ہے ان کو اس سے کوئی نفع ممکن ہے؟ ہاں، قبض والوں کو بھی. اور میں نے ان کو ایک وہ بھی بتایا ارنڈی کا تیل، وہ 1 چمچ روزانہ یا 2 چمچ پیے تو قبض بھی ٹوٹتا ہے. میں آپ کو وقت ہو تو بتاؤں کہ میرا ایک چھوٹا بچہ جب تھا تو وہ اسکول جاتا تھا اور اس کے روز پیٹ میں درد ہوتا تھا اور گولی اس کو بیگ میں رکھنی پڑتی تھی اور اگر وہ نہ رکھے تو وہ تڑپتا تھا. تو میری بیوی بھی ایلوپیتھ کی طرف ہی زیادہ رجحان رہتا تھا اور میں بمبئی رہتا تھا، وہ دہلی رہتی تھی. تو میں نے اس کو بہت پیار سے سمجھایا کہ دیکھ تو جو علاج کرنا چاہے کر، لیکن میرا ایک بات مان لے، بیل کا مربع اسے 1 پیس روزانہ کھلا. وہ بچے نے شگفتہ 15 دن بھی مشکل سے کھایا نہیں کھایا، اس کو آج تک درد نہیں ہوا. ایسا درد تڑپتا تھا کہ اس کے بیگ میں گولی رہتی ہی تھی. جی. تو پھر یہ میں نے عام کر دیا کہ لوگوں کو فائدہ ہو سکے. بالکل. چھوٹے بچوں کو خاص طور پر جو بازار کی چیزیں کھاتے ہیں انہیں اکثر یہ پریشانی رہتی ہے. حکیم صاحب، اللہ تعالیٰ آپ کو بہت جزائے خیر دے اور اسی طرح آپ کا فیض جو ہے وہ لوگوں تک عام ہوتا رہے. صحت، تندرستی اور عمردرازی کی بہت ساری دعاؤں کے ساتھ شکریہ ادا کرتے ہوئے آپ سے اجازت لیتے ہیں. ناظرین سے بھی کل ملیں گے انشاءاللہ. تب تک کے لیے السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.